आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जहाँ जहाँ रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन देखी जा रही है, आपकी मेज़बान फ़रा इक़रार तमाम देखने वालों को इस खूबसूरत सी महफ़िल में खुशामदीद कहती है। आज इस 21 रमज़ानुल मुबारक भी इख्तिताम पज़ीर होने वाला है, यानी अब अगले रोज़ हम 22वां रोज़ा इख्तियार करेंगे और बड़े अच्छे आमाल हम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला को इस महीने में राज़ी कर सकें। और इंसानी आमाल अगर सारी ज़िंदगी ऐसे रहें, रमज़ान के बाद भी ऐसे ही रहें तो क्या ही बात है। लेकिन हम इंसान हैं, गलतियाँ करते हैं, कोताहियाँ भी करते हैं, अच्छे आमाल भी करते हैं। और ये जो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बना दिया है ना, जिस तरह दुनिया में अगर आप कोई किसी इदारे में काम करें तो चेक एंड बैलेंस होता है, अच्छा काम करते हैं तो आपको कोई बोनस मिल जाता है, कभी शाबाशी मिल जाती है, लेकिन अगर अच्छा काम नहीं करते तो बॉस से डांट भी पड़ जाती है। इसी तरह रब ताला ने जब कायनात का तसव्वुर सोचा होगा, जब बनाया होगा, तो अल्लाह को ये मालूम ही था कि इंसान थोड़े शरीर भी होते हैं, तो अच्छे कामों के साथ साथ कहीं ना कहीं गलतियां भी करेंगे, तो सज़ा और जज़ा का एक निज़ाम भी कायम कर दिया गया जो कि माशरे की बेहतरी के लिए, दुनिया की बेहतरी के लिए है। तो उस पर हम बात करेंगे। मेरे बहुत शफ़ीक मोहतरम उस्ताद सैयद सरफराज शाह हमारे साथ मौजूद हैं। हम इंसानी आमाल की बात करते हैं, सज़ा जज़ा के निज़ाम की बात करते हैं। अल्लाह ताला ने एक सिस्टम बना दिया ना, तो शाह साहब कहते हैं कि आमाल का दारोमदार नीयतों पर होता है, तो इससे क्या मुराद हो सकती है? फिर सज़ा और जज़ा का निज़ाम इससे कैसे मुंसलिक होगा? खेल तो सभी नियत के हैं जी। और अगर एक तो रब ताला को कायम करदा निज़ाम है, एक दुनियावी निज़ाम है जिसको खुद हमने बनाया है, उसके अंदर भी अगर देखा जाए तो जिस तरह हमारे दीन में है कि अमाल का दारोमदार नियत पर है, इसी तरह कानून में भी यही है कि अगर एक काम गुड फेथ में किया गया और उसके नताइज सही नहीं निकले तो उस पर कोई कदगन नहीं है, कोई आदमी पूछता नहीं है, बशर्ते कि ये प्रूव हो जाए कि गुड फेथ में किया गया था। अक्सर आपसे प्रोग्राम में बात होती रहती है कि इंसान के अमाल के 3 मराहिल हैं और इसकी इब्तदा होती है सोच से, कि इंसान एक काम करने क्या सोचता है, फिर इरादा बांधता है, या दूसरे लफ्ज़ों से नियत के लें, और तीसरा ये है कि वो फिर उससे फेल सरदर्द होता है। तो ये जो सोच के बाद का मरहला है, जिसको नियत कह लें आप जी, इरादा कह लें, अगर नियत हमारी नेक है और हम नेक नियति के साथ एक काम करते हैं, लेकिन इंसान होने के नाते कहीं पाँव फिसलता है, कुछ गलत हो जाता है काम, तो आम तौर पर वो माफ़ हो जाता है। सही। लेकिन रब का जो निज़ाम है, ये तो मैं दुनियावी निज़ाम की बात कर रहा था, रब का जो निज़ाम है उसके अंदर भी रब ये देखता है कि किस नियत से इसने कोई काम किया है। तो रब के यहाँ जो हिसाब किताब है खासा कड़ा है। हमें एक बात याद रखनी चाहिए कि अकाउंटेबिलिटी सिर्फ वहीं होती है जहाँ इख्तियार होता है। अगर इख्तियार नहीं हो इंसान के पास तो अकाउंटेबिलिटी फिर नाइंसाफ़ी हो जाएगी। सही, दुरुस्त। इंसान को रब ताला ने ज़मीन पे अपना खलीफा बना के भेजा, तो ये बेख्तियार नहीं भेजा उसने, इसको इख्तियारात दिए हैं और काफ़ी बड़ी हद तक इख्तियारात दिए हैं। लेकिन अतमाम हुज्जत भी साथ ये की है कि हमें
पैरामीटर सेट कर दिए हैं, एक दायरा खींच दिया है कि इस दायरे से बाहर आप नहीं जा सकते। अगर हम उस दायरे से बाहर निकल के कोई काम करते हैं तो फिर सज़ा पाते हैं। तो क्या अच्छा और क्या बुरा, और एक लंबी लिस्ट डूज एंड डू नॉट्स की दे दी। ज़िंदगी के हर शोबे के अंदर अच्छे पहलू और बुरे पहलू बड़ी अच्छी तरह रब ताला ने अपने दीन में वाज़े कर दिए, और हुक्म ये दिया कि इसमें जो अच्छी चीज़ें हैं उनको फॉलो करें, जो बुरी चीज़ें उनको छोड़ दें। आमतौर पे ये समझा जाता है कि सिर्फ जो डूज़ हैं, डूज़ की एक लिस्ट है, अगर हम उसको फॉलो करेंगे तो हम बच निकलेंगे। हरगिज़ ऐसा नहीं है। बल्कि हमें जो डू नॉट्स की लिस्ट है उसको भी ऑब्जर्व करना है। सही। हर हाल में। सही। तो जो डूज हैं उसको भी हम पूरा करेंगे और डू नॉट्स से बचेंगे, परहेज करेंगे। अब इसका हिसाब किताब रब ताला हमसे रोज़े हिसाब लेगा। सही। हर इंसान जो यहाँ करता रहा उसका नाम अमाल उसके हाथ में आ जाएगा। सही। पूरी की पूरी उसकी ज़िंदगी का एक, यूँ कह लीजिए, स्क्रॉल सामने होगा उसके कि इस वक्त फला वक्त तुमने ये किया, फला वक्त ये किया, फला वक्त ये किया। वो इसीलिए है कि इंसान के पास इख्तियार है। सही। सही। मुझे अच्छी तरह पता है कि झूठ बोलना गुनाह है, झूठ नहीं बोलना मुझे, या अमानत में खयानत नहीं करना है मुझे, रब ने मना फरमाया है। लेकिन इख्तियार मेरे पास है कि मैं दोनों में से किसी तरफ स्विंग कर जाऊं। उसी का हिसाब किताब देना है मुझे। बेशक बेशक। कि मैंने एक अच्छी चीज़ छोड़ के बुरी चीज़ को क्यों ऑप्ट किया, दुरुस्त दुरुस्त, वही हिसाब किताब दूंगा मैं। ये हमारे यहाँ दुनियावी मामलात में भी ये सज़ा और जज़ा का निज़ाम है। हम जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हुकूमत को सुनहरी दौर गिनते हैं और वजह तौर पर गिनते हैं। बिल्कुल सही है वो कि जो अरूज मुसलमानों ने जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में देखा, कहीं नहीं देखा इन्होंने। लेकिन बदकिस्मत ये है कि हम जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत भी रखते हैं, अक़ीदत भी रखते हैं, एहतराम भी है, लेकिन कभी हमने जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बतौर हुक्मरान के, बतौर एक एडमिनिस्ट्रेटर के कभी स्टडी नहीं किया। बिल्कुल बिल्कुल। हमने कभी ये भी जानने की तकलीफ गवारा नहीं की कि जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पीरियड गोल्डन पीरियड क्यों बना। बात कर रहे थे कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के दौर को अगर देखें तो बेहतरीन नमूना है, लेकिन हमारे हुक्मरान उस जानिब देखते ही नहीं और उससे फ़ायदा ही नहीं उठाते। इतनी बड़ी मिसाल है हमारे पास शाह साहब। किसी भी चीज़ से सही मानों में इस्तिफ़ादा करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि हम उसको प्रोफेशनली एनालाइज ज़रूर करें, लेकिन हमने कभी अपने असलाफ के कारनामों को प्रोफेशनल अंदाज में एनालाइज नहीं किया। तो ये जो आप सज़ा और जज़ा की बात कर रहे हैं, ये मैनेजमेंट में भी एक बड़ा गोल्डन प्रिंसिपल है। कि जो कोई कसूर करता है उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, और जो अच्छा काम करता है उसको उसका इनाम ज़रूर मिलना चाहिए। ये हमारे यहाँ मैनेजमेंट में भी बड़ा गोल्डन प्रिंसिपल है। बिल्कुल। जनाब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर हुकूमत को अगर आप प्रोफेशनली देखें, अक़ीदत और मोहब्बत, जी जी जी, वो तो बेपनाह है। सही।
لیکن جو جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے لیے قدموں کے نشان چھوڑے ہیں، واہ ماشاءاللہ، ان قدموں کے نشانوں کو فالو کرنا ضروری ہے تاکہ ہم ایک بار پھر بہتری کی طرف چلے جائیں۔ بہترین بات کی ہے۔ جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہی مینجمنٹ کا گولڈن پرنسپل کار فرما نظر آتا ہے کہ جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قانون کو بڑی شدت کے ساتھ امپلیمنٹ کیا ہے، اور ہر وہ آدمی جس نے کوئی اچھا کام کیا اس کو اس کا ریوارڈ ضرور دیا ہے، اور جس نے غلطی کی ہے اس کی سزا اسے ضرور ملی ہے۔ یہ ایک ایسی چیز تھی جس نے اس معاشرے کو ایک آئیڈیل معاشرہ بنا دیا، سو مچ سو کہ جنگ عظیم کے بعد جب انگلینڈ کے وزیر اعظم اٹلی تھے تو انہوں نے ایک کانسیپٹ دیا کہ یو کے کو فلاحی مملکت بنایا جائے۔ ٹھیک، تو اس سلسلے میں انہوں نے ٹاسک دیا 3 مختلف یونیورسٹیز کو، صحیح، جس میں کیمبرج یونیورسٹی بھی شامل تھی۔ تو کیمبرج یونیورسٹی کے ایک پروفیسر تھے، واز اباؤٹ ٹو ریٹائر، وہ اس پروگرام کے انچارج بنے کہ ایک ماڈل انہوں نے بنا کے پیش کرنا تھا پرائم منسٹر کو کہ یو کے کو ویلفیئر اسٹیٹ کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ صحیح، تو تینوں میں سے کیمبرج یونیورسٹی کے پروفیسر کا جو ماڈل تھا وہ اپروو ہوا، اور اس کو گورنمنٹ آف برٹن نے ایڈاپٹ کر لیا، صحیح، اور اس کے نتیجے میں گورنمنٹ یو کے ایک فلاحی مملکت بن گیا۔ یہ ابھی اس کے انتقال سے کوئی 1.5 سال پہلے ان پروفیسر صاحب کا انٹرویو شائع ہوا، اچھا، اور انہوں نے یہ سارا بیان کیا جو میں نے آپ کو نیریٹ کر دیا۔ صحیح، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ میں نے بہت اس پر ریسرچ کی، جی، اپنی طرف سے کئی ایک ماڈل ڈیوائز کیے، صحیح، لیکن بالآخر میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نظام حکومت جو انہوں نے دیا وہ آئیڈیل ہے، کیا بات ہے، اور اس ماڈل کی بنیادیں اسی پر رکھی جائیں اور اس کو ڈیولپ کیا جائے۔ تو میں نے اسی طرح اسے ڈیولپ کیا اور وہ ایکسیپٹ ہو گیا۔ کیا بات، اب جو لوگ صرف اپنے نہیں بلکہ ہمارے اسلاف کے بھی اس طرح سے اسٹڈی کرتے ہیں پروفیشنل وے میں تو بھرپور فائدہ اٹھا لیتے ہیں، واہ، ہم بھرپور فائدہ نہیں اٹھا پاتے۔ تو آج اگر کسی طرح سے ہم جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ چھوڑے ہوئے قدموں کے نشانات کو فالو کر لیں تو زیادہ سے زیادہ 5-6 سال میں ہمارا اپنا ملک بڑی ترقی کر جائے گا۔ بے شک، بے شک، بے شک۔ یہاں پر ایک سوال آپ کے لیے شاہ صاحب آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ قادر مطلق ہیں، تو انسان کو انسان کے روپ میں بھیجا اس زمین پر، اس کو کوئی چرند پرند بھی بنا سکتے تھے، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہماری مرضی سے ہمیں دنیا میں آنا ہوتا تو شاید ہم نہ آتے یا کسی اور روپ میں آتے، تو پھر سزا اور جزا کیوں؟ بات یہ ہے کہ یہ صحیح ہے کہ ہمارے دنیا میں آنے میں جی، ہماری مرضی کو دخل نہیں ہے، ہماری چوائس کو دخل نہیں، رادر یوں کہیے آپ۔ جی جی، بالکل بالکل بالکل، لیکن یہ کائنات تو رب کی ہے، مرضی اور حکم تو رب کا چلتا ہے۔ تو رب نے چاہا کہ ہم وجود میں آ جائیں دنیا میں، بے شک، آ گئے، تو رب تعالیٰ نے تو ہمیں ہر چیز واضح کر کے بتا دی، کیا اچھا اور کیا برا، کیا آپ نے کرنا ہے اور کن چیزوں سے دور رہنا ہے، اور اختیار بھی دے دیا رب تعالیٰ نے۔ بالکل بالکل، تو یہ کہنا کہ صاحب
حساب کتاب کاہے کا؟ حساب کتاب دنیا میں آنے کا نہیں ہے، یہ ہمیں ذہن میں کلیئر کرنی چاہیے صحیح کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم اپنی مرضی سے دنیا میں آئے نہیں، رب نے ہمیں وجود میں ڈالا۔ حساب کتاب تو یہ ہے کہ دنیا میں آنے کے بعد ہم نے کیا کیا، اور اس کے اندر بھی رب تعالیٰ نے ایک بڑی رعایت دی کہ سن بلوغت تک پہنچنے تک کوئی اس کا بوجھ انسان کے اپنے کندھوں پر نہیں ہے۔ واہ واہ، تو وہ گریس پیریڈ رب نے ایک دے دیا کیا بات ہے کہ جس دور میں آپ سیکھ رہے ہیں اور آپ اپنے مائنڈ کو اپلائی نہیں کرتے ہیں، تو حساب کتاب تو وہاں سے شروع ہوگا انسان کا جہاں سے وہ مائنڈ کو اپلائی کرنا شروع کرتا ہے، ٹھیک، جہاں وہ اپنی مرضی اختیار کر لیتا ہے۔ تو یہ کہنا کوئی زیادہ انصاف کے کوئی زیادہ قریب نہیں ہوگا ٹھیک ہے کہ ہم چونکہ اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آئے تو حساب کتاب کہے گا۔ تو یہ ہم اپنے ذہن میں کلیئر کر لیں، میں ریپیٹ کر دوں کہ حساب کتاب دنیا میں آنے کا نہیں ہے، حساب کتاب اس بات کا ہے کہ دنیا میں آنے کے بعد اور وہ گریس پیریڈ اپنا گزارنے کے بعد پھر ہم نے کیا کیا۔ بہترین بات ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ دنیا میں آپ کو بھیج دیا گیا، اس کے بعد جب آپ سیکھ چکے، سمجھ چکے، سوچ بچار کے قابل ہو چکے، اس کے بعد آپ نے جو کیا اس پر پوچھو گی۔ دو سوالوں کو میں مکس کر کے شاہ صاحب سے ایک سوال بنا کے بالکل پوچھنا چاہوں گی۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ رب تعالیٰ سے جب روز محشر ہم حساب کتاب کر رہے ہوں گے تو کیا ہمارے مرشد ہمیں بچا سکیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ شیطان کیوں اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگتا؟ اس کو بھی تو معلوم ہے کہ قیامت آنی اور جزا سزا کا دن ہے، تو اسے خوف خدا نہیں ہے؟ جب حساب کتاب شروع ہوگا تو کسی میں یہ طاقت نہیں ہے جی کہ وہ کسی دوسرے کو بچا سکے۔ واہ، خود انسان کو اپنے آپ سے ہوش نہیں ہوگی کہ میں کسی طرح بچ جاؤں تو کسی اور کو کیا بچائے گا۔ ہاں، شفاعت کی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یقینی طور پہ اپنی امت کی شفاعت کریں گے، اس لیے شفیع محشر بھی کہا جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کسی کو یہ اجازت نہیں ہے، اور کوئی بھی کیوں نہ کوئی ہو، رب تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کسی کو پر مارنے کی بجا نہیں ہے۔ صحیح۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اگر یہ بات کہیں کسی وقت کہی گئی ہوگی جی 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 تو غالباً اس کے پیچھے ایک کانسیپٹ یہ ہوگا کہ چونکہ استاد اپنے شاگرد کی تربیت 100% دین کے اصولوں پر کر دیتا ہے، اور نہ صرف تربیت کرتا ہے بلکہ انشور بھی کرتا ہے کہ اس کا شاگرد اس پر عمل کرے، تو جو آدمی دین کے اصولوں پر عمل کر رہا ہے وہ یقینی طور پر اللہ تعالیٰ سے انعام پائے گا۔ صحیح۔ تو یہ اس کا شاید کوئی کانسیپٹ ہو تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن جو الفاظ ہیں میں اس کو عرض کر رہا ہوں کہ حساب کتاب شروع ہونے پر کسی آدمی کی کوئی مجال نہیں، خواہ وہ کوئی ہے، کہ اللہ کے حضور کسی کے لیے کچھ کہہ سکے، ماں سوائے اس کے کہ اللہ کسی کو یہ اجازت دے دے۔ اور اب تک تو ہمیں صرف اتنا پتہ ہے کہ شفاعت کی اجازت جناب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہی کو ہوگی۔ جو دوسری بات آپ نے کہی شیطان کی، دیکھیے شیطان کا تو فیصلہ اسی وقت ہو گیا جب اس نے نہ صرف یہ کہ رب تعالیٰ کی حکم عدولی کی کہ انسان کو سجدہ کرنے سے، آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا، نہ صرف انکار کیا بلکہ اس سے بڑھ کر ایک جرم اس نے کیا، وہ تھا تکبر کرنا۔ جیسے قرآن میں رب تعالیٰ نے کہا کہ اس نے تکبر کیا، تو سزا اس کو اسی وقت مل گئی
کہ وہ انتہائی عبادت گزار ہونے اور فرشتوں کا عبادت کی وجہ سے، نیکی کی وجہ سے سردار ہونے کے باوجود جب اس نے حکم عدولی کر دیا اور تکبر کیا تو وہ ابلیس ٹھہرا۔ اب وہ ابلیس قیامت تک کے لیے ٹھہرا ہوا ہے، وہ سزا پا رہا ہے کہ ابلیس ہے وہ اس کا تکبر سے معافی نہیں مانگنے دیتا اور اسی کو بھگت رہا ہے۔ کیا بات ہے! تو یہ ایک بڑا اہم نقطہ اس سوال کے جواب میں ہم تک پہنچ گیا کہ تکبر نہیں کرنا۔ تو شاہ صاحب اب ہم اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگتے ہیں، استغفار بھی کرتے ہیں، تو جو ہم غلط کام کر چکے تو اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں تو ہمیں معافی دے دیں گے، ہماری توبہ قبول کر لیں گے؟ اس میں کوئی شک نہیں، اس لیے کہ رب تعالیٰ توبہ قبول فرمانے والا ہے، اور رب تعالیٰ تو اس انتظار میں رہتا ہے کہ اس کا کوئی بندہ توبہ کرے تو میں اسے معاف کر دوں۔ ہمیں اصل میں ہم سب انسان ہیں، اور جو انسان ہے اس میں خطا ضرور ہے، کوتاہی بھی اس سے ہو جائے گی، گناہ بھی ہو جائیں گے، بھول بھی ہو جائے گی۔ تو اللہ سے ہم معافی مانگیں، لیکن جو قصور ہم سے دوسرے انسانوں کے ہو گئے ہیں اس کی معافی انہی سے مانگ لیں، اور اس سے بڑا ہوتا ہے انسان، چھوٹا نہیں ہوگا۔ اگر میں چلے جاؤں کسی کے پاس، چاہے وہ عمر میں مجھ سے آدھا ہی کیوں نہ ہو، اور میں اس سے کہوں بڑی عاجزی کے ساتھ کہ بھائی فلاں وقت مجھ سے تمہارے ساتھ زیادتی ہو گئی تھی، میں معافی چاہتا ہوں، اس کے لیے مجھے معاف فرما دو، اگر اس نے معاف کر دیا تو میری آخرت سنور جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہ ہمیں اللہ سے اور اللہ کے بندوں سے سب سے معافی مانگ لینی چاہیے کہ ہم سے یقینی طور پہ خطا ہوئی ہوگی، دل دکھے ہوں گے، کسی کا حق ہم انجانے میں دانستہ یا نادانستہ طور سے مار گئے ہوں گے، تو معافی مانگ لینا فائدہ ہی دے گی۔ شاہ صاحب کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دو لوگوں کے درمیان کچھ ہوا، دوسرا غلط ہے، معلوم بھی ہے، لیکن اس کے باوجود جو شخص غلط نہیں ہے وہ اس کے پاس گیا، صلح صفائی کر لی، اس کی فضیلت کچھ الگ نہیں ہو جاتی؟ بڑی عظمت کی بات ہے، یہ انسان کی عظمت کو ظاہر کرتا ہے۔ واہ! تو بحث مباحثہ تو ویسے بھی سنت کے خلاف ہے، کیا بات! تو اس سے اوائڈ ہی کرنا چاہیے۔ جی، لیکن وہ آدمی بڑا آدمی ہے جو قصور نہ ہوتے ہوئے بھی چل کے دوسرے کے پاس جا کے معذرت کر لیتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ تو ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں زندگی میں شامل کرنی ہے۔ شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے آج بڑی عمدہ گفتگو